بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. السلام علیکم ناظرین. مسلمان کامیاب کیسے ہوں؟ ہم اس موضوع پہ کافی عرصے سے گفتگو کر رہے ہیں. قرآن کریم ہمیں کامیابی کا ایک پورا پروگرام عطا فرماتا ہے اور اس پوری تفصیل جو قرآن میں بیان ہوئی ہے وہ اللہ تعالیٰ ایک چھوٹی سی صورت میں بھی بیان کرتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ جو تفصیلی تعلیمات ہوتی ہیں وہ قرآن میں تفصیل سے بیان ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کسی ایک آیت میں یا کسی ایک چھوٹی سورہ میں اس کو ایک فارمولے کی طرح بیان کر دیتا ہے. تو کامیابی کا جو پورا پروگرام قرآن میں دیا گیا ہے وہ فارمولہ کی صورت میں ایک چھوٹی سی صورت میں بیان کیا گیا ہے، جو آپ کو بھی یاد ہے اور اکثر لوگوں کو یاد ہے اور اس پہ آپ اکثر دروس بھی سن چکے ہوں گے. اور یہ بڑی اہمیت کی سورہ ہے کیونکہ یہ کامیابی کی کلید ہے. یہ ہمیں بتاتی ہے کہ اگر ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو کیا پوائنٹس ہیں جن کو ہم پہ فوکس کرنا چاہیے. یہ چھوٹی سی سورہ والا اثر ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تو اس چھوٹی سی سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی کا پورا پروگرام دے دیا ایک فارمولے کی صورت میں. جب ہمیں تفصیلات مطلوب ہوں گی تو قرآن پورے کا پورا قرآن اس کامیابی کے فارمولے کی تشریح کرتا ہے. تو اس میں آپ یہ دیکھیے کہ پوری سورہ میں ترجمہ کرنے سے پہلے آئیے ہم ایک ایک پہلو پہ غور کریں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سورہ والعصر جو ہے ایک قسم سے شروع ہو رہی ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں قسموں کو کیوں استعمال کرتا ہے؟ یہ سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ انسانوں کے قسم کھانے اور اللہ تعالیٰ کے قسم استعمال کرنے میں بہت فرق ہے. انسان قسم اس لیے کھاتے ہیں کہ ان کو اپنی بات کے یقین دلانے کے لیے کسی بہت متبرک چیز کو استعمال کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو وہ قسم کھاتے ہیں کسی بہت پیاری یا بہت متبرک یا بہت اعلیٰ عرفا چیز کی، اور اس کے ذریعے وہ قسم اٹھا کے قسم کھا کے لوگوں کو باور کروانا چاہتے ہیں کہ وہ جو بات کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ تو سب سے عظیم ہے، سب سے بابرکت ہے، سب سے بڑا ہے. اس کو تو اپنی بات کا اعتبار کروانے کے لیے اس قسم کی اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کی بات وہ تو کائنات کا مالک ہے. اس سے بزرگ و برتر تو کوئی اور چیز نہیں ہے جس کی وہ قسم کھائے گا. وہ تو سب پوری مخلوق کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس سے محبت کرے. وہ تو کسی محبت میں ایسا گرفتار نہیں ہے کہ وہ کسی کی محبت میں قسم کھائے. اللہ تعالیٰ قسم قرآن میں اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ تاکہ جس چیز کی قسم کھائی گئی ہے اس چیز پہ اگر غور کیا جائے، یا جن چیزوں کی قسم کھائی گئی ہے اگر ان چیزوں پہ غور کیا جائے تو قسموں کے بعد جو سٹیٹمنٹ آتی ہے، جو اللہ تعالیٰ چیز بیان کرتے ہیں، وہ ہماری سمجھ میں اچھی طرح آ جائے گی. اب مثال کے طور پہ آپ لیجئے سورہ والفجر میں اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی، والفجر والیالین عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر. اور یہ قسمیں کھانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا حل فی ذالک قسم الذی حجر. تو اللہ تعالیٰ نے یہ قسمیں کھائیں اور پھر یہ کہا کہ کیا اس میں عقل والوں کے لیے، سمجھ رکھنے والوں کے لیے، جو وہ لوگ جو کامن سینس رکھتے ہیں، جو سوچتے ہیں، جو بوجھتے ہیں، جو غور و فکر کرتے ہیں، کیا ان کے لیے اس میں استدلال ہے، اس میں ایویڈنس ہے، اس میں ثبوت ہے، اس میں شہادت ہے؟ تو قسم کا مطلب شہادت، ایویڈنس، ثبوت ہے. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں قسموں کو اس لیے استعمال کرتا ہے تاکہ ہم ان چیزوں پہ جن چیزوں کی قسم کھائی گئی ہیں ان پہ غور کریں تو ہمیں بعد کی بات
اچھی طرح سمجھ میں آ جائیں. اس کی ایک مثال دیتا ہوں. سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ نے کہا والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, کہ حکمتوں والا قرآن گواہ ہے, قسم ہے حکمتوں والے قرآن کی کہ تم اللہ کے رسولوں میں سے ہو. یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن کی عظمت اور قرآن کی حکمت کو سامنے لوگوں کے پیش کر کے کہا کہ اس پہ اگر غور کرو گے تو آپ کے سامنے یہ واضح ہو جائے گا کہ یہ انسان کا کلام نہیں ہو سکتا, یہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ تعالیٰ نے وحی کیا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں. تو یہ بات واضح ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں قسمیں اس لیے کھاتا ہے کہ ہمیں ان چیزوں پہ غور کرنے کا موقع ملے, اور ان پہ غور و خوض کرنے کے بعد غور و فکر سے ہمیں یہ واضح ہو جائے کہ بعد میں اس کے قسموں کے بعد جو سٹیٹمنٹ آ رہی ہے وہ کیا ہے, اس کا کیا مطلب ہے, اور اس کی اہمیت, اس کے معنی اور اس کی پوری تشریح ہمارے سامنے واضح ہو جائے ان قسموں کی مدد سے. تو اب اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اب سورہ والعصر میں قسم کی اس پہ غور کیجئے, تو آپ کے سامنے یہ آئے گا کہ یہاں اللہ تعالیٰ عصر کی قسم کھا کے ہمارے سامنے اس کو عصر کو رکھ رہا ہے. اگلی بات جو اس کے بعد آتی ہے ان الانسان لفی خسر, اس پہ غور کرنے کے لیے. تو عصر کیا چیز ہے؟ عصر جو ہے وہ ٹائم ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ٹائم میں عربی میں اور قرآن میں مختلف الفاظ استعمال ہوئے ہیں. وقت خود عربی کا لفظ ہے, قرآن میں بھی استعمال ہوا ہے, ہم بھی اس کو وقت کو ٹائم کے لیے استعمال کرتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ دہر ہے, حلتا علی الانسان حین من الدہر. تو دہر کا مطلب کیا ہے کہ جب زمانے کی طوالت کو اور اس کی ایکسٹینٹ کو بیان کرنا ہو تو پھر اللہ تعالیٰ لفظ دہر استعمال کرتے ہیں. ہین, جب کسی ایک خاص مومنٹ آف ٹائم کو بیان کرنا ہو تو اس کے لیے ہین کا لفظ ہے. تو اسی طرح عصر کا لفظ وقت کی تیزی سے گزرنے کی صفت کو واضح کرتا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ نے کہا والعصر, تو اس میں کہا کہ تیزی سے گزرتے ہوئے وقت کی قسم, یعنی تیزی سے گزرتا ہوا وقت گواہ ہے. کس بات پہ گواہ ہے؟ ان الانسان لفی خسر, کہ انسان خسارے میں ہے. اب آئیے ہم وقت پہ غور کرتے ہیں, ٹائم پہ غور کرتے ہیں. یہ تیزی سے گزرتے ہوئے ٹائم میں کیا ایسی باتیں ہیں جو ہمیں یہ سمجھ میں مدد دیں گی کہ انسان خسارے میں ہے؟ ٹائم کیا چیز ہے؟ ٹائم ہماری زندگی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا, ہماری پیدائش سے موت کا ایک معین وقت ہے. تو یہ وقت جو ہے وہ ہماری زندگی ہے, اور یہ ایسی چیز ہے جس کو نہ ہم روک سکتے ہیں, نہ ہم اس کو سٹور کر سکتے ہیں, نہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹھہرے وقت ٹھہر جائے اور ہم اس کو بعد میں استعمال کر سکتے ہیں, نہ ہم اس کو واپس لا سکتے ہیں. جو لمحہ گزر گیا وہ ہمیشہ کے لیے گیا, وہ واپس آنے کا نہیں ہے. اب یہ جب وقت کی حیثیت ہو اور یہ ایسی قیمتی چیز ہو کہ جو ہماری زندگی ہے, آپ یہ اس لحاظ سے سوچئے کہ کیا ہماری زندگی میں وقت سے بڑھ کر کوئی زیادہ قیمتی چیز ہے؟ یعنی دولت کے انبار ایک طرف ہوں اور اگر ہماری زندگی دوسری طرف ہو تو ہم اپنے دولت کے انبار کو قربان کر دیں گے, لیکن ہم چاہیں گے کہ ہم اور زندہ رہ لیں. اس لحاظ سے سوچئے کیا وقت سے زیادہ قیمتی چیز ہماری زندگی کوئی ہے؟ نہیں ہے. وقت ہی ہماری زندگی ہے اور یہی سب سے قیمتی چیز ہے. اور اللہ تعالیٰ یہی بات ہمارے سامنے رکھ رہا ہے کہ تمہاری سب سے قیمتی متاع, تمہاری متاع زندگی, یہ تیزی سے گزرتی جا رہی ہے, رک نہیں رہی, سٹور نہیں ہو سکتی, کچھ اس کو واپس نہیں لایا جا سکتا. تو
ٹک ٹک کرتا ہوا کلاک ہمیں یاد دہانی کروا رہا ہے کہ ہر لمحہ جو گزرتا جا رہا ہے یہ تمہاری زندگی ہے جو گزرتی جا رہی ہے اور تم موت کے قریب ہوتے چلے جا رہے ہو. اب اگر اس لمحوں کو جو ہماری زندگی ہے اور جو گزرتی جا رہی ہے اگر ہم ان لمحات کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کریں گے تو ہم کیا ہوں گے؟ خسارے میں رہیں گے, کیونکہ جو ہماری سب سے قیمتی چیز ضائع ہو گئی, اس کو ہم نے اچھی طرح استعمال نہیں کیا تو ہم خسارے میں رہے, ہم گھاٹے میں رہے, ہم دیوالیہ ہو گئے, کیونکہ یہی ہماری متاع ہے. دیوالیہ پن کیا ہوتا ہے؟ دیوالیہ پن یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ساری پونجی جو ہے وہ برباد ہو جائے اور آپ جو ہے قرضوں کے تلے دب جائیں اور کوئی اپنی کسی چیز کی ادائیگی نہ کر سکے. تو اس سے بڑی دیوالیہ پن اور اس سے بڑا نقصان کیا ہوگا کہ ہماری زندگی سب سے قیمتی چیز جو ہے وہ ضائع ہوتی چلی جا رہی ہے, وہ گزرتی چلی جا رہی ہے اور وہ اس مقصد کے لیے استعمال نہیں ہو رہی جو ہماری زندگی کا مقصد ہے. تو یہی یہاں سے اس بات پہ ہم دوبارہ سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی جو گزرتی چلی جا رہی ہے اگر وہ ہمارے مقصد زندگی کے لیے استعمال نہیں ہو رہی تو ہم خسارے میں ہیں, ہم گھاٹے میں ہیں, ہم نقصان میں جا رہے ہیں اور اپنی متاع زندگی کو لوٹاتے جا رہے ہیں. اس پہ ہم مزید گفتگو جاری رکھیں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. تو ہم بات ہی کر رہے تھے کہ وقت ہماری زندگی ہے اور اگر ہم نے اس کو صحیح استعمال نہیں کیا تو ہم خسارے میں رہیں گے, ہم بالکل نقصان اٹھائیں گے. تو صحیح استعمال کیا ہے؟ صحیح استعمال یہ ہے کہ جو ہمارے مقاصد ہیں جو وقت ان مقاصد کے حصول میں لگے وہ صحیح استعمال ہوا, جو وقت مقاصد کے حصول میں نہیں لگا وہ ضائع ہو گیا. موٹی سی بات ہے, کیونکہ اگر ہم نے اپنا پورا وقت اور قوتیں اپنے مقصد زندگی کے حصول میں لگائیں, اپنے مقاصد کے حصول میں لگائیں تو وہ پروڈکٹیو ہوا, اور جو وقت ان مقاصد کی طرف نہیں لگا وہ پروڈکٹیو نہیں ہوا, وہ ضائع ہو گیا اور وہ سب سے ہماری قیمتی متاع زندگی ضائع ہو گئی. تو ہمارے مقاصد کیا ہیں ہم پچھلے پروگراموں میں یہ واضح کر چکے ہیں, تو آپ اس ڈائیگرام پہ پھر غور کیجئے تاکہ ہمیں ہماری یاد دہانی ہو جائے اور ہمیں سمجھ آ جائے کہ ہمارا وقت کن چیزوں میں لگنا چاہیے. تو اس ڈائیگرام پہ اگر آپ غور کریں تو آپ کو یہ واضح ہو جائے گا. پھر وہی بات جو ہم پچھلے پروگراموں میں کر چکے ہیں وہ کیا ہے کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی زندگی بھر زندگی کے ہر پہلو میں ہر کام میں اتنی اچھی اطاعت کریں, اتنی اچھی غلامی کریں کہ وہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہم سے راضی ہو کر ہمیں جہنم سے دور رکھ کر جنت میں داخل کر دے, یعنی ہمیں فوز عطا کر دے جو کہ عظیم الشان اور اصل کامیابی ہے. یہ ہماری زندگی کا مقصد, اور اس مقصد کے حصول کے لیے ہمیں دین کے مقاصد حاصل کرنا ہوں گے. جب ہم دین کے مقاصد حاصل کریں گے تب ہم زندگی کے اس مقصد کو حاصل کر پائیں گے. اور وہ دین کے مقاصد کیا ہیں؟ کہ دین انفرادی طور پر ہر فرد کو, ہر مسلمان کو ہمیں سب سے بہترین انسان بنانا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم ایکسلنس پرسو کریں, ہم ایکسلنس کو پرسو کرتے ہوئے دن بدین بہتر بنتے چلے جائیں. پروسیس آف کنٹینیوس امپروومنٹ کے ذریعے جس کو ہم تزکیہ نفس کہتے ہیں, تزکیہ نفس اپنا کرتے ہوئے برائیوں سے چھٹکارا پاتے ہوئے اچھائیوں کو اپناتے ہوئے ہم بہترین انسان بن جائیں. تو زندگی دین کا ایک مقصد یہ ہوا. دوسرا مقصد کیا ہے؟ کہ ہم پورے کے پورے دین کو نافذ کر کے, اس کو غالب کر کے, اس کے مطابق اپنے سوسائٹی کے, اپنے معاشرے کے, اپنی کمیونٹی کے معاملات کو چلاتے ہوئے
ایسا معاشرہ قائم کریں جس میں عدل ہو، انصاف ہو، اعتدال ہو، خوبیاں ہوں، احسان ہو، محبت ہو، پیار ہو، امن ہو، تو یہ ایسا معاشرہ قائم کر لیں۔ تو انفرادی طور پر تزکیہ نفس کر کے بہترین انسان بننا، اور اجتماعی طور پر عدل و انصاف اور اعتدال اور احسان کا نظام نافذ کر کے اس کے مطابق اپنا معاشرہ چلا کے معاشرے کو خوبصورت بنا کے، یہ مقاصد اب جب حاصل کریں گے تو پھر ہماری زندگی کا مقصد حاصل ہو جائے گا، وہ ہے اللہ کی رضا اور فوز۔ پھر ہم نے یہ بھی بات کی کہ ان مقاصد کے نیچے سب آبجیکٹیوز ہیں، سب گولز ہیں، یعنی ضمنی مقاصد ہیں۔ اور اس میں ہم نے کیا بتایا تھا کہ انفرادی طور پر یہ کہ ہم نہ صرف یہ کہ ہماری پرسنالٹی، ہماری اللہ تعالیٰ سے تعلق، ہمارا ریلیجیس پریکٹیسز، مذہبی فرائض کی انجام دہی، لوگوں سے میل جول، ملنا جلنا، لین دین، وہ تمام بہترین ہو جائیں۔ نمبر دو، ہم اپنی صحت اور زندگی کو ٹھیک کرنے والے، اپنے زندگی کا جسم جو اللہ تعالیٰ نے امانت کے طور پہ دیا ہے، ہم اس کو دیکھ بھال کرنے والے بن جائیں۔ نمبر تین، ہمارے سماجی معاشرتی معاملات، لوگوں سے جو تعلقات، لین دین، وہ ٹھیک ہو جائے، بہترین ہو جائے۔ اور نمبر چار یہ کہ ہم اپنے جس دائرہ کار میں بھی اپنی زندگی گزار رہے ہیں، ہم طالب علم ہیں، کاروباری ہیں، نوکری کرتے ہیں، اس میں ہم اپنے کاموں میں بہترین ہو جائیں۔ یہ چاروں انفرادی طور پہ کرنے کے کام ہیں۔ جب ان چاروں چیزوں کو ہم بہتر بنا لیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا تزکیہ نفس ہو رہا ہے اور ہم بہتر انسان بن رہے ہیں۔ اجتماعی طور پر ہمیں جو ہے اپنی امت کے، مسلمانوں کی کمیونٹی کی بہتری، ان کا تزکیہ کرنا ہے تاکہ ہم جیسی جس کیفیت سے گزر رہے ہیں اسے بہتر بن جائیں، سو بہتر سے بہتر ہوتے چلے جائیں، یعنی امپروونگ دا کوالٹی آف مسلمز۔ دوسری بات کیا ہے کہ ہم دین کو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، ان کو دین کی باتیں بتائیں، وہ دین سے واقف ہو جائیں اور وہ دین کی طرف آ جائیں اور دین کو قبول کرتے رہیں، تو اس طرح انکریزنگ دا نمبر آف مسلمز، مسلمانوں کی تعداد بڑھانا۔ تیسری بات یہ ہے کہ یہ دونوں کام اس وقت تک نہیں ہو سکتے جب تک معاشرے میں اسلام کے بارے میں صحیح تصورات نہ پائے جائیں۔ آج کل معاشرے میں بہت غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں اسلام کے بارے میں، تو اس کے لیے ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ اسلام کے بارے میں صحیح تصورات کو پروموٹ کرنا، مسلمانوں کو اور اسلام کے بارے میں مس کنسیپشنز کو دور کرنا، وہ تیسری ذمہ داری ہے۔ اور چوتھی ذمہ داری ہے سرونگ ہیومینٹی، انسانیت کی خدمت، لوگوں کے کام آنا، جن لوگوں کو ضرورت ہے ان کی مدد کرنا۔ تو ان چار ذاتی اور چار اجتماعی، ان آٹھ مقاصد کے لیے جب ہم تگ و دو کریں، جد و جہد کریں، تو پھر ان چیزوں میں ہم ٹائم لگائیں، یہ جو ہمارا قیمتی ٹائم ہے، یہ جو گزرتا جا رہا ہے تیزی سے، اگر ہم ان چیزوں میں لگائیں گے تو ہم کامیاب رہیں گے، اور اگر ان چیزوں میں نہیں لگائیں گے تو ہم ناکام اور خسارے والے ہوں گے۔ اور اس بات سلسلے میں یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ ان پہ ٹائم لگانے میں یہ نہیں ہے کہ ہم ایک چیز پہ توجہ دیں تو باقی چیزوں کو بھول جائیں، بلکہ ان تمام چیزوں کو ہم نے ایک ساتھ لے کے چلنا ہے، اعتدال کے ساتھ، بیلنس کے ساتھ، سائملٹینیسلی ان آٹھ کے آٹھ آبجیکٹیوز پہ کام کرنا ہے۔ اور یہ کام کرنا، یہ بیلنس کرنا اتنا نازک کام ہے کہ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹائٹ روپ پہ جو واک کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو بیلنس کرتے ہیں، یہ ہمارا بیلنس کرنا ایسا ہی ہے۔ لیکن اگر ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں اللہ کو راضی کرنے میں اور دین کے مقاصد حاصل کرنے میں، تو پھر ہمیں اپنی زندگی میں اسی طرح توازن قائم کرنا ہوگا کہ چاروں انفرادی اور چاروں اجتماعی مقاصد پہ ایک ساتھ ہم کام کرتے رہیں، کسی ایک مقصد کو بھی نظر انداز نہ کریں، کسی ایک مقصد کو بھی اوور ایمفیسائز نہ کریں، بلکہ سب پہ توازن کے ساتھ ایک ساتھ چلتے ہوئے اپنا وقت لگائیں، اپنی زندگی کے قیمتی لمحات ان چیزوں پہ انویسٹ کریں، تو تب ہم کامیاب ہیں
اور خسارے سے بچنے والے ہیں. یہ وہی بات ہے جس کو پل صراط کہا گیا ہے. یہ ہماری زندگی کا دنیا میں پل صراط ہے. اگر ہم اس پہ سے توازن اور اعتدال قائم رکھتے ہوئے گزر گئے تو انشاءاللہ ہماری منزل جنت ہوگی, ورنہ اگر ہم ادھر گر گئے اور ادھر گر گئے ادھر یعنی عدم اعتدالی کی وجہ سے, ادھر ایکسیسونیس کی وجہ سے, ایکسٹریمزم کی وجہ سے ادھر گر گئے یا ادھر گر گئے, ایک چیز کو زیادہ اہمیت دیتے ہوئے ادھر گر گئے یا دوسری چیز کو اہمیت دیتے ہوئے ادھر گر گئے, تو ظاہر ہے ہم ناکام رہیں گے. تو یہ تشریح ہوئی والعصر ان الانسان لفی خسر, کہ تیزی سے گزرتا ہوا وقت جو کہ تمہاری زندگی ہے یہ گواہ ہے اس بات کا کہ انسان اگر اپنے مقاصد کے لیے اس وقت کو, قیمتی وقت کو استعمال نہ کرے تو وہ گھاٹے میں جانے والا ہے. کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ انسان بیلنس طریقے سے دین کے مقاصد اور مقصد اپنے مقصد زندگی کے حصول کے لیے کوششیں کریں. سورہ والعصر کا اگلا حصہ ہمیں بتاتا ہے وہ چار خصوصیات جن کا ہونا ضروری ہے ان مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے. تو گویا کہ وہ اگلی چار باتیں جو ہیں وہ ہمیں پوری اسٹریٹجی دے رہی ہیں کامیابی کی. کامیابی یہ ہے کہ ہمارا مقاصد حاصل ہو جائیں, ہم اس مقاصد کے لیے صحیح طور پہ جد و جہد کرنے والے بن جائیں, لیکن باقی چار چیزیں وہ ہمیں اسٹریٹجی دیتی ہیں کہ اس کامیابی کو کیسے حاصل کرنا ہے. وہ صراط مستقیم کیا ہے جس پہ چلتے ہوئے ہم اپنی منزل پہ پہنچیں گے. تو الا الذین آمنوا, پہلی بات یہ ہے کہ وہ ایمان والے ہوں, وعملوا الصالحات, وہ اچھے اعمال کرنے والے ہوں, وتواصوا بالحق, اور وہ حق کی تلقین ایک دوسرے کو تلقین کرنے والے ہوں, وتواصوا بالصبر, اور ایک دوسرے کو ثابت قدمی کی تلقین کرنے والے ہوں. یہ چاروں مقاصد, یہ چاروں فیچرز, یہ چاروں خصوصیات انسان کے اندر ہونا ضروری ہے اور اس کی ان چاروں پہ کام کرنا ضروری ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دین کے مقاصد, دین کی ابھی ہم نے بات کی ہے, وہ پورے ہو جائیں. اب اس میں یہ چاروں چیزیں ایسی ہیں جن کو جو انٹر کنیکٹڈ بھی ہیں, انٹر ڈیپینڈنٹ بھی ہیں, وہ ایک دوسرے سے لازم و ملزوم بھی ہیں. اور وہ کیسے لازم و ملزوم ہیں, کیسے ہیں, اور ان کی تشریح کیا ہے, اس پہ ہم بات جاری رکھیں گے اور آئندہ پروگراموں میں ہم اس میں کافی تفصیل سے گفتگو کریں گے کہ ایمان کیا چیز ہے, عمل صالح کیا ہوتے ہیں, تواصو بالحق کیوں ضروری ہے, تواصو بالصبر کیوں ناگزیر ہے. تو ان چیزوں پہ انشاءاللہ گفتگو جاری رہے گی. آج ہمیں اجازت دیجئے, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.